يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، وقال تعالى: هن لباس لكم وأنتم لباس لهم. وقال الله تبارك وتعالى: عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، صدق الله العظيم. محترم ناظرین و سامعین، اس سے پہلے ہم نے آپ کی خدمت میں شادی کے تعلق سے کچھ وظیفے ذکر کیے تھے، اور اس میں یہ وعدہ کیا تھا کہ اگلی مجلس میں انشاءاللہ اپنی پسند کی شادی کے لیے کچھ وظیفے آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. لیکن سوچا کہ ان وظائف کو ذکر کرنے سے پہلے لو میرج ان اسلام، اس ٹاپک کی، اس عنوان کی شریعت میں کیا حقیقت ہے، لو میرج اور اپنی پسند کی شادی کی شرعی اور اسلامی کیا ہدایات ہے، اس کی کیا وضاحت ہے، آپ کی خدمت میں پہلے وہ عرض کر دیے جائیں اور پھر الگ سے اس کے وظائف کو ذکر کیا جائے. اس سلسلے میں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ لو میرج اور پسند کی شادی یہ قریب قریب ہے، لیکن اس میں ہم اس طرح فرق کر سکتے ہیں کہ آج کل کا جو لو میرج چلتا ہے وہ اس طرح ہوتا ہے. مثال کے طور پر کو ایجوکیشن ہے، لڑکا لڑکی ساتھ میں کالج میں اسکول میں پڑھ رہے ہیں، وہاں نظریں چار ہو گئی، دونوں ایک دوسرے کو پسند آ گئے. یا اسی طرح کسی جگہ جاب پر مخلوط جاب چلتی ہے، اور عورت اور مرد ساتھ میں لڑکا لڑکی جاب کرتے ہیں، وہاں اس طرح کا افیئر اور معاشقہ ہو گیا، نظریں چار ہو گئی. تو عمومی طور پر یہ جو ہوتا ہے کہ پھر وہ افیئر دو سال، تین سال، چار سال تک چلتا ہے، پھر کئی لمبی مدت کے بعد جا کر وہ نکاح میں بدلتا ہے. تو یہ جو افیئر چل رہا ہے، معاشقہ چل رہا ہے چار پانچ سال، دو تین سال کی، یہ جو حرام دوستی چل رہی ہے، اس کی تو قطعاً گنجائش نہیں، یہ بالکل جائز اور درست نہیں. ہاں، اس حرام کو حلال سے بدلنے کے لیے نکاح کا آپشن ہے کہ نکاح کر لیا جائے، حرام طریقے سے بات چیت اور معاشقہ اور افیئر کو جاری نہ رکھا جائے. یہ پہلی وضاحت ضروری ہے. لیکن اس مسئلے میں ہمارے نوجوان بچے اور بچیوں کو ایک پرابلم یہ آتا ہے کہ ہم جہاں شادی کرنا چاہتے ہیں، ہماری جو پسند ہے، والدین اور پیرنٹس اس کو پسند نہیں کر رہے، وہ اس رشتے کو ریجیکٹ کر رہے ہیں. اب جو ہے آپس میں ٹکراؤ ہو گیا کہ بچے چاہ رہے ہیں ہماری شادی ادھر ہو، جو میرج جو ہم نے لو کیا ہے اسی جگہ ہمارا میرج ہو. والدین چاہ رہے ہیں کہ لو میرج نہیں، ارینج میرج ہو، جہاں ہم کہیں گے ہمارے بچے وہاں شادی کریں. اب ایسے ٹکراؤ کے موقع پر شرعی ہدایات کیا ہے، اس اہم بات کو بھی یہاں سمجھنا ضروری ہے. شرعی اعتبار سے ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ کوئی گاڑی ایک پہیے پر نہیں چلتی ہے. والدین، اولاد، یہ دونوں مل کر ایک گاڑی ہے. دونوں ایک دوسرے کا خیال رکھیں، دونوں ایک دوسرے کی چوائس اور پسند اور حسن انتخاب اور حسن معیار کی رعایت کریں، تو اس میں پھر جو ہے گاڑی اچھے سے چل سکتی ہے، دونوں کا فائدہ ہوتا ہے. تو دونوں پر ایک دوسرے کی رعایت ضروری ہے. شرعی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو والدین کو یعنی بیلنس کی ضرورت ہے. ہم دونوں ٹاپک پر، دونوں پہلو پر بات کریں گے. والدین کی بھی ذمہ داری ہے اور بچوں کی بھی ذمہ داری ہے. دونوں اس تعلق سے اپنی ذمہ داری کو سوچیں. والدین پر یہ لازم ہے کہ وہ اپنے بچوں کی چوائس اور ان کی جو پسند ہے اس کی پوری پوری رعایت کریں، اور اس رعایت کا ثبوت قرآن مجید سے ثابت ہے، احادیث سے بھی اس کا ثبوت ملتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا: ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. شوہر مرد کے، مرد شوہر بیوی کے لیے لباس کپڑے ہیں، اور بیوی جو ہے وہ شوہر کے لیے لباس اور کپڑا ہے. اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے رشتے کو یہ جو لباس کہا ہے، لباس سے تشبیہ دی ہے، لباس سے جو جوڑا ہے. علماء نے، مفسرین نے اس کی کئی وجوہات اور اس کی کئی وجہ لکھی ہے. ایک وجہ جو ہمارے اس ٹاپک سے میل کھاتی ہے، جوڑ رکھتی ہے، اس کی وجہ سے یہ آیت تلاوت کی گئی کہ لباس جو انسان پسند کرتا ہے وہ اپنی پسند کا، مجھے پسند آنا چاہیے.
आजकल छोटे छोटे चार चार साल के बच्चे, पांच पांच साल के बच्चे, इंतहाई छोटे बच्चे, माँ बाप कहते हैं ये नहीं, वो बोलते हैं मुझे ये पसंद है। तो छोटे बच्चे जब अपनी पसंद की रियायत करते हैं और अपनी पसंद का लिबास लेते हैं, तो इससे साबित हुआ कि मियां बीवी एक दूसरे के लिए लिबास है, लिबास अपनी पसंद का होता है, लिहाजा ये रिश्ता भी बच्चों की पसंद की रियायत के साथ होना चाहिए। दूसरी बात कि जिस वक्त निकाह होता है तो लड़का कबूल करते वक्त ये कहता है मैंने कबूल किया, लड़की से जब इजाब कराया जाता है वो कहती है मैंने निकाह किया, मैंने निकाह किया, मैंने कबूल किया। ये नहीं कहा जा रहा है कि मुझे निकाह जबरदस्ती करवाया जा रहा है, मुझे कबूल करवाया जा रहा है। अगर प्रेशराइज करेंगे, जबरदस्ती करेंगे, तो फिर जाहिर है बच्चे को मैंने कबूल किया कहना गलत होगा, उसको फिर ये कहना पड़ेगा मुझे कबूल करवाया जा रहा है, मुझे निकाह करवाया जा रहा है। तो बच्चों की रियायत, उस जुमले की रियायत, मैंने कबूल किया, तो ये कबूलियत उसके दिल से होनी चाहिए, न कि प्रेशराइज के जरिए उसको कबूल करवाया जाए। तो मालूम ये हुआ कि इस मामले में औलाद पर मुसल्लत नहीं होना चाहिए, उस पर थोप नहीं देना चाहिए कि यही करना पड़ेगा वरना हम तेरी शक्ल नहीं देखेंगे, अपने घर से निकाल देंगे। इतनी सख्ती जो है वालिदैन के लिए मुनासिब नहीं। तो बच्चों को पूछना चाहिए, उनकी पूरी मुकम्मल रजामंदी जो है मालूम करनी चाहिए। अगर किसी वजह से 19-20 रजामंदी में कोई खतरा है तो रजामंद करने की कोशिश करनी चाहिए, प्रेशराइज नहीं, जबरदस्ती नहीं, अंडरस्टैंडिंग और आपस की मुफाहमत से वो जो वीक पॉइंट है उस जगह रिश्ते में वो बच्चे को समझाया जाए, उसकी फहमाइश की जाए। लेकिन आजकल लड़कियों से, बेटियों से तो और भी नहीं पूछा जाता है, वो समझते बस उससे पूछना जो है उसकी शर्म और हया के खिलाफ है, हमारी जो है बाप होने की और वालिदैन होने की शान के खिलाफ है। नहीं, बेटी है तो भी उसकी चॉइस और उसको उसकी पसंद को जो है वो पूछना जरूरी है, उससे मालूम किया जाए। अक्सर लोग बेटी को पूछते नहीं। लेकिन उसके साथ साथ ये तो हुआ वालिदैन की बात, लेकिन उसके साथ साथ कुछ बातें औलाद और बच्चों को भी सोचने वाली है। सबसे पहली बात तो ये सोचना चाहिए कि मैं इंसान हूं, मैं बंदे मोमिन हूं, मैं अल्लाह का गुलाम हूं, गुलामे बेदाम हूं। गुलामे बेदाम की शान ये है कि वो अपनी पसंद को रब की पसंद में फना कर दे। मेरी अपनी कोई पसंद नहीं, मेरे मुकद्दर में रब ताला ने जो तय किया होगा वो मुझे मिलकर रहे। और अगर मैं ये सोचता हूं कि मेरी हर पसंद दुनिया में मुझे मिल जाए, ये हो नहीं सकता। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, तुम्हारी हर चाहत और हर ख्वाहिश उसके पूरे होने की जगह दुनिया नहीं है, उसके पूरे होने की जगह जन्नत है, वो जन्नत ही में पूरी हो। ये तो अल्लाह ताला की शान है कि वो कुन फयकुन, वो जो बोले वो हो जाएगा। अगर इंसान ये चाहे, मोमिन बंदा ये चाहे कि मैं जो चाहूं वो हो जाए, वो तो फिर खुदाई वाली बात हो, ये हो नहीं सकता है। तो अपनी पसंद को फना करें, उसके लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार हो, पहली बात। दूसरी बात, उसके साथ साथ ये भी सोचें कि अगर इस तरह का मामला हो रहा है तो शरीयत ने निकाह के मौके पर इस्तिखारा रखा, इस्तिखारा कर सकते हैं कि भाई ये रिश्ता हमारे लिए बेहतर है नहीं। वालिदैन भी करें, बच्चे भी करें। बाज लोगों के वाज में ये बात सुनने को मिली कि वो निकाह के मौके पर इस्तिखारे को मना करते हैं कि इसमें इस्तिखारे की क्या जरूरत है, पसंद काफी है। नहीं नहीं, इस मौके पर भी इस्तिखारा कर ले। क्या वजह है? कुरान मजीद ने बताया आसा अन तुहिब्बू शैयन वहुवा शर्रुल लकुम, ऐसा हो सकता है कि एक चीज को तुम पसंद कर रहे हो, तुम्हारी निगाह में वो बहुत पसंदीदा है, लेकिन रब ताला जानते हैं वहुवा शर्रुल लकुम, उसमें तुम्हारे लिए जो है बुराई है। इससे अक्सर देखा जाता है कि लव मैरिज वाला रिश्ता बहुत ज्यादा चल नहीं पाता है, बहुत जल्द आगे जाकर मसाइल खड़े होते हैं। वालिदैन, पेरेंट्स और माँ बाप जिंदगी की गर्मी और सर्दी को जानते हैं, उन्होंने एक जिंदगी का तवील तजर्बा हासिल किया है, उसकी रोशनी में वो बच्चों को ये जो है सीख दे रहे हैं, हिदायत दे रहे हैं कि आप इधर न जाएं उधर जाएं। तो वालिदैन की इस बात का हमें ख्याल रखना बहुत जरूरी है। तो पहली बात इस्तिखारा, और ये जो इस्तिखारे का मना कर रहे हैं, हदीस शरीफ में हमने ये लफ्ज सुना युअल्लिमुना फिल उमूरी कुल्लिहा, सरकार हमें
تمام معاملات میں استخارہ سکھاتے تھے، استخارے کی تعلیم دیتے تھے تمام معاملات. تو شادی جیسا زندگی کا اہم ترین مسئلہ جس پر آگے کی زندگی کا ڈیپینڈ ہے، تو کیا اس میں استخارے کی ضرورت نہیں رہے گی؟ تو اس کا ہم خیال رکھیں. پہلی بات، میں نہیں جانتا ہوں، میرا رب جانتا ہے میرے لیے کیا بہتر ہے، تو استخارے کا اہتمام. اس کے ساتھ ساتھ اگر اپنی پسند بھی کوئی ہے تو پسند کا معیار شریعت نے بتایا، فغفر بذات الدین طریبت یداک، اپنی پسند کا معیار دین کو بناؤ، دین کو بناؤ، خوبصورتی کو محض مت بناؤ. حسن صورت چند روزہ، حسن سیرت مستقل، اس سے خوش ہوتی ہے آنکھیں، اس سے خوش ہوتا ہے دل. خوبصورتی سے آنکھیں خوش ہوگی، لیکن حسن اخلاق، کردار اور کریکٹر سے دل خوش ہوگا، وہ ماں باپ کی خدمت کرے گی. اگر بہت زیادہ حسین حور پری لائے، اس کی بڑی نزاکتیں ہوگی، پھر اس نزاکتوں کو جھیلنا پڑے گا، وہ ماں باپ کی ہماری خدمت نہیں کر پائے، اگرچہ وہ ماں باپ کی خدمت کے لیے نہیں آ رہی. یہ خیال رکھنا بھی ضروری ہے. تو بہرحال بنیاد دینداری کو بنائے، اگر اپنی کوئی چوائس اور پسند بھی ہو تو دینداری کو بنیاد بنائے. یہ نہیں کہ جہاں چاہیں وہاں نظر چار کر لی اور جس ایری غیری کو پکڑ لیا، جس ایرے غیرے کو پکڑ لیا. دینداری کو بنیاد بنائے، یہ نہیں کہ آفس میں بیٹھے ہیں جس سے نظر مل گئی اسی کو پکڑ لیے، نہیں، دینداری اصل ہے. تیسری بات یہ کہ اگر ماں باپ منع کر رہے ہیں کہ نہیں یہ رشتہ ہمیں نہیں منظور ہے، تو سوچنے والی بات ہے کہ میرے اتنے شفیق مہربان ماں باپ جنہوں نے بچپن سے لے کر آج تک میری کوئی خواہش، میری کوئی چاہت کو ریجیکٹ نہیں کیا، نہ دن دیکھا، نہ رات دیکھی، نہ سردی دیکھی، نہ گرمی دیکھی، جب میں نے جو خواہش پیش کی ماں باپ نے وہ حاضر کر دیا، میری زندگی کی ہر چاہت کو پورا کیا ہے، آج وہ منع کر رہے ہیں، تو آخر کوئی تو وجہ ہوگی. وہ میری زندگی کے اس اہم موڑ پر کیوں میرے اگینسٹ میں جا رہے ہیں، کیوں میری پسند کی مخالفت کر رہے ہیں؟ ذرا یہ سوچنے والی بات. آج اولاد بھی ضد پر آ جاتی ہے اور ماں باپ بھی ضد پر چڑھ جاتے ہیں، اور پھر ہوتا یہ کہ طے کر لیتے کہ ادھر نہیں ہوگا تو پھر شادی نہیں ہوگی. یہ بالکل مناسب نہیں. شادی اور یہ تو اسلام نے زندگی کا اہم ترین حصہ بتایا، تمام نبیوں کی سنت. کیوں اتنی شریعت نے نکاح کو اہمیت دی ہے؟ بھائی یہ کھانے پینے کے بعد انسان کا تیسرا باڈی کا نیچرلی اہم ترین تقاضا ہے، وہ نہیں اس تقاضے کو پورا کر پائے گا تو حرام کی طرف جائے گا، اس سے خیال رکھنا ہے. تو ماں باپ کیوں منع کر رہے ہیں؟ ان کو کوئی دشمنی نہیں ہے، یہ سوچنے والی بات ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اکثر تجربہ کار یہ بتاتے ہیں کہ محبت اور افیئر کی شادی اکثر ناکام ہوتی ہے، اس لیے اگر والدین راضی نہیں ہو رہے تو ہم والدین کو ناراض نہ کریں، یا تو ان کو اس پر راضی کر دیں. بہت سارے لوگ پھر اپنا راستہ کٹ کر لیتے ہیں، والدین کو ناراض کر کے کورٹ میرج تک چلے جاتے ہیں. ماں باپ کو ناراض کر کے ہم کیا زندگی میں سکھ پائیں گے؟ جس قرآن مجید نے ہم کو یہ کہا کہ جن والدین کو اف کہنا منع ہے، پوری زندگی ہم ان کو ناراض کر کے الگ راستے پر چلے جائیں. اللہ معاف کرے، کچھ لوگ تو مذہب کا بھی خیال نہیں رکھتے. دوسری میچنگ تو دور کی بات، مذہب کی میچنگ کا بھی خیال نہیں رکھتے ہیں، اور پھر حالات ہوتے ہیں، پھر جو ہے لو جہاد اور اس طرح کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، اس کا ہم خوب خیال رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ میچنگ کا بھی لحاظ رکھیں. خالی دینداری ہے وہ بھی بہت اچھی بات، میچنگ بھی ہونی چاہیے خاندانی اعتبار سے اور بہت ساری چیزوں کے اعتبار سے، میچنگ کا بھی لحاظ اصل دینداری ہے. لیکن کچھ والدین کی عزت کا بھی ہم خیال رکھیں. اگر مجبوری ہے تو ایسے موقع پر ہم والدین کی بات کے لیے اپنی چاہت اور اپنی چوائس کی قربانی دیں، کورٹ میرج کی طرف نہ جائیں. استخارے کا اہتمام کریں، اپنی والدین کی عزت کو رسوا نہ کریں. تو خلاصہ کلام یہ کہ اگر لو میرج ہے تو یاد رکھنا چاہیے، اگر صرف افیئر چل رہا ہے، معاشقہ چل رہا ہے، اور ایک دوسرے کو بعض لوگ تو دھوکہ بھی دیتے ہیں، رشتہ کہیں اور سوچ کر رکھا ہے، ماں باپ نے کہیں اور پلان بنا کر رکھا ہے، بس ایک دوسرے کو جو ہے دھوکہ دے رہے ہیں اور معاشقہ کر رہے ہیں، حرام لذتیں ایک دوسرے سے لے رہے ہیں، یہ بالکل غلط ہے. لو ہے اس کو میرج میں بدلیے، لو لو نہ رکھیے، اس کو میرج میں، نکاح میں، اس حرام کو حلال سے بدلیے اور نکاح کی طرف آئیے. بہرحال یہ جب اس طرح کا ٹکراؤ ہو جائے
تو اس کو اپنی انا کا مسئلہ نہ ماں باپ بنائے نہ بچے بنائے، آپس کے انڈرسٹینڈنگ اور مفاہمت سے اس مسئلے کو حل کیا جائے۔ بنیادی بات یہ ہے کہ شریعت ایسے موقع پر بچوں کو اجازت دیتی ہے وہ اپنی چوائس اور اپنی پسند سے شادی کریں، لیکن بچوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ کی پوری رعایت کریں۔ اللہ تعالی ہماری نوجوان نسلوں کو صحیح شعور نصیب فرمائے، ہدایت نصیب فرمائے، ان کے فیوچر اور مستقبل کو روشن فرمائے، اور اگر وہ اپنی پسند کے مطابق جو کرنے جا رہے ہیں وہ ان کے حق میں اگر مقدر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ وہاں سے ان کا دل پھیر دیں۔ استخارے کی دعا کا خلاصہ بھی یہ ہے کہ یا اللہ یہ چیز اگر میرے لیے بہتر ہے تو مجھے عنایت فرما دیجئے، ورنہ اگر بہتر نہیں ہے تو اس کو مجھ سے دور کر دیجئے، مجھے اس سے دور کر دیجئے، میرا دل وہاں سے ہٹا دیجئے۔ بڑی استخارے کی پیاری دعا ہے۔ ہمارے استخارے کے تعلق سے تقریباً 6 الگ الگ ویڈیو ہے، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری نوجوان نسلوں کی عصمتوں عزتوں کی حفاظت فرمائے، سب کے مستقبل کو روشن فرمائے، خوشگوار ازدواجی زندگی اور اچھی میرڈ لائف سب کو نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔